अरे ओ लाडो, दरवाजा खोलो। अरे इतनी सुबह सुबह कौन आया होगा? कौन है? अरे मैं हूँ रानो, दरवाजा खोलो। अरे रानो, तुम इतनी सुबह सुबह यहाँ? बाहर बहुत ठंड है, अंदर आ जाओ। बोलो रानो, इतनी सुबह सुबह कैसे आना हुआ? घर में सब ठीक तो है ना? हाँ लाडो, सब ठीक है, घर में भी सब ठीक है। मैं पेड़ से हूँ ना। आजकल मुझे बहुत भूख लग रही है और घर में कोई अनाज भी नहीं है। मैं अनाज लाने के लिए जाने वाली थी, मगर बाहर बहुत अंधेरा है। तुम्हारा घर पास में ही था, इसलिए मैं तुम्हारे पास आई हूँ। क्या तुम मुझे थोड़ा अनाज दे सकती हो? हाँ हाँ, क्यों नहीं, रुको मैं अभी लाती हूँ। ये लो, तुम्हें जितना खाना था उतना खाओ। रानो को बहुत भूख लगी थी। वो अनाज पर टूट पड़ती है और सारा अनाज खा जाती है। क्या मुझे थोड़ा सा और अनाज मिल जाएगा? क्यों नहीं, ये लो। लाडो, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारा सारा अनाज खा लिया। जब मैं अनाज लाने के लिए बाहर जाऊंगी, मैं तुम्हारा सारा अनाज लुटा दूंगी। अरे पगली, इसमें माफ़ी मांगने वाली कौन सी बात है? बल्कि मुझे तुम्हें अनाज खिलाकर बहुत अच्छा लगा। आखिर हम एक दोस्त हैं। शुक्रिया लाडो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे बहुत भूख लगी थी। थोड़ी ही देर में सुबह हो जाती है। लाडो, मेरे घर में तो सारा अनाज पहले से ही ख़त्म हो गया था और यहाँ आकर मैंने तुम्हारा भी ख़त्म कर दिया था। अब हम दोनों के पास ही अनाज नहीं है। अब हम क्या करेंगे? अरे रानो, परेशान मत हो, अब तो सुबह भी हो गई है, बारिश भी कम हो गई है। अब हम अनाज लाने के लिए जा सकते हैं। हाँ हाँ, ये सही है। चलो फिर अब हम चलते हैं। अरे बच्चों, मैं तुम्हारे रानो आंटी के साथ बाहर अनाज लेने जा रही हूँ। मेरे आने तक तुम दोनों घर में ही रहना, अकेले बाहर कहीं मत जाना। ठीक है मम्मी। लाडो और रानो निकल पड़ती हैं और जब वो बातचीत करने वाले दरख्त के पास से गुजर रही थी, तो तब उन्हें बुलबुल चिड़िया आवाज़ लगाती है। वो दोनों उनके पास आ जाती हैं। वहाँ पर और भी परिंदे मौजूद थे। अरे लाडो और रानो, तुम दोनों इतनी सुबह सुबह और वो भी अकेले कहाँ जा रहे हो? हमें भी बताओ। बुलबुल, हम अनाज लाने के लिए बाहर जा रहे हैं। अच्छा, ऐसी बात है। अनाज लाने के लिए तो हमने भी जाना है। चलो, मैं भी तुम्हारे साथ जाती हूँ। साथियों, क्या तुम्हें भी हमारे साथ अनाज लाने के लिए जाना है? हमने भी जाना है। सब परिंदे उन दोनों के साथ अनाज लाने के लिए निकल पड़ते हैं। थोड़ी दूर आने के बाद उन्हें एक अनाज का खेत मिल जाता है। अरे साथियों, ये देखो कितना अच्छा खेत है। चलो अनाज इकट्ठा कर लेते हैं। चलो साथियों, हम यहाँ पर पेट भर कर अनाज खा लेते हैं और ढेर सारा साथ भी ले जाएंगे। सब लाडो की बात से रजामंद हो गए। सब ने पेट भर कर अनाज खा लिया और बहुत सारा अनाज अपने साथ ले लिया, सिवाय गोरी और कालू को छोड़कर। अरे गोरी, क्या हमें घर के लिए अनाज नहीं लेना? हमें अभी इस अनाज की कोई ज़रूरत नहीं है, घर में बहुत सारा अनाज पड़ा हुआ है। गोरी भाभी, अगर आपके घर अनाज पड़ा हुआ है ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम अब यहाँ खेत में हैं तो आपको अपने साथ बहुत सारा अनाज लेकर जाना चाहिए। क्या पता जब हम अगली बार यहाँ आए तो इस खेत का मालिक यहाँ से सारी फसल काट कर ले जाए, और फिर आप क्या करोगी? हाँ हाँ गोरी, टोनी बिल्कुल ठीक कह रही है। तुम यहाँ से भी ढेर सारा अनाज अपने साथ में ले लो। नहीं नहीं, मुझे अनाज की ज़रूरत नहीं है। तुम दोनों मुझे समझाना बंद करो। अरे अरे, बस भी करो, चलो अब हम चलते हैं। सब अपने जंगल की तरफ वापस लौट जाते हैं।
کچھ دن گزر جاتے ہیں۔ سبھی پرندے جو اناج لائے تھے وہ ختم ہو رہا تھا۔ سبھی پرندے ایک دن واپس اسی کھیت کی طرف لوٹ پڑے۔ جب سبھی وہاں پہنچے تو ان سبھی نے دیکھا کہ وہاں پر تو کھیت میں ایک دانہ بھی نہیں تھا۔ کھیت کے مالک نے ساری فصل کاٹ دی تھی۔ ارے باپ رے، یہ کیا ہو گیا؟ ٹونی، تم نے بالکل ٹھیک کہا تھا۔ اگر اس دن میں نے تمہاری بات مانی ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ ارے جی، اب ہم کیا کریں گے؟ گھر پر تو تھوڑا سا بھی اناج نہیں ہے۔ گھوڑی بابی، آپ پریشان مت ہوں، ہم آپ کو تھوڑا تھوڑا اناج اپنے گھر سے دے دیں گے۔ نہیں نہیں، میں اپنا اناج کسی کو نہیں دوں گی۔ ہاں میں بھی نہیں۔ سب پرندے پریشان ہو کر وہاں سے نکل پڑتے ہیں۔ راستے میں انہیں سیب کا درخت مل جاتا ہے۔ ارے ساتھیو، وہ دیکھو سیب کا پیڑ، چلو سب مل کر سیب کھاتے ہیں۔ ارے واہ واہ واہ، یہ سیب تو کتنے میٹھے ہیں۔ سب نے پیٹ بھر کر سیب کھا لیے۔ چلو اناج نہیں تو نہیں، ہم اس پیڑ کے سیب ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ سب نے پھرتی دکھا کر پکے ہوئے لال سیب اپنے ساتھ لے لیے۔ کالو اور گھوڑی کو ایک بھی پکا ہوا سیب نہیں ملا۔ کالو نے اس درخت میں سے ایک کچا سیب توڑ لیا۔ گھوڑی، تم ناراض مت ہو، آج نہیں تو کل یہ سیب ضرور پکے گا۔ سارے وہاں سے نکل پڑتے ہیں۔ رانو اور لاڈو نے کالو اور گھوڑی کو اپنے ساتھ لایا ہوا اناج اور 2 پکے ہوئے سیب دے دیے۔ رات ہو جاتی ہے، سب پرندے سو جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر میں صبح ہو جاتی ہے۔ صبح ہوتے ہی آسمان پر گھنے کالے بادل چھا جاتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے موسلادھار بارش شروع ہو جاتی ہے۔ ارے باپ رے، بارش تو بہت تیز ہے، آج تو میں اناج لانے کے لیے باہر نہیں جا پاؤں گی۔ میرے پیارے بچوں، تم ڈرو مت، تمہاری مما تمہارے ساتھ ہے۔ یہ تمہاری پہلی بارش ہے۔ بارش ہمارے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ اجی، مجھے بہت بھوک لگی ہے، میرے لیے باہر سے کچھ لے کر آؤ۔ ارے گھوڑی، ابھی تو تم نے ڈھیر سارا اناج اور پکے ہوئے سیب کھائے تھے اور تمہیں بھوک لگی ہے۔ باہر بہت تیز بارش ہو رہی ہے، اگر تمہیں اتنی ہی بھوک لگی ہے تو یہ کچا سیب کھا لو۔ چھی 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 چھی، مجھے نہیں کھانا ہے کچا سیب، اس سے اچھا تھا میں بھوکی رہ جاؤں۔ بارش اپنے زوروں پر تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے جنگل میں پانی بڑھنے لگا۔ ارے باپ رے، یہ بارش تو رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ سب بارش رکنے کا انتظار کر رہے تھے۔ دوپہر سے شام ہو گئی تھی۔ اجی، مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہو رہی، مجھے ابھی کے ابھی کچھ کھانے کو چاہیے۔ مجھے پہلے سے ہی پتا تھا، اس لیے میں یہ کچا سیب اپنے ساتھ لے کر آیا تھا، ابھی کے لیے تم اسے کھا لو۔ گھوڑی مجبور تھی، اس نے جیسے ہی اپنی چونچ سیب میں ماری، اس نے اپنا منہ ٹیڑھا کر لیا۔ ارے چھی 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 چھی، یہ سیب کتنا کڑوا ہے۔ ایسا بولتے ہوئے گھوڑی نے وہ سیب باہر کے پانی پر پھینک دیا۔ جیسے ہی اس نے سیب پانی پر پھینکا، سیب میں سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ وہ چھوٹا سا سیب ایک بڑے سے سیب کے گھر میں بدل گیا اور سیب پانی کے اوپر تیرنے لگا۔ اس گھر میں ڈھیر سارا اناج بھی تھا۔ ارے ساتھیو، یہ دیکھو سیب کا گھر۔ سیب کا گھر اتنا بڑا تھا کہ سبھی پرندے ایک ایک کر کر اس سیب کے گھر میں آ گئے۔ ارے واہ، یہ گھر تو کتنا بڑا ہے۔ جب تک بارش چلتی رہی، سبھی پرندے اس گھر میں رک گئے۔ 1-2 دن لگاتار تیز بارش چلتی رہی۔ جب بارش بند ہو گئی تو باہر کا پانی دھیرے دھیرے کم ہو گیا۔ جب سیب کا گھر زمین میں آ گیا
تو گوری نے سب پرندوں کو کہا چلو چلو سب میرے گھر سے نکلو، یہ گھر صرف میرا اور کالو کا ہے۔ جیسے ہی سب باہر آ گئے سیب کا گھر ویسے ہی غائب ہو گیا۔ اجی ہمارا سیب کا گھر کہاں غائب ہو گیا؟ سارے زور زور سے ہنسنے لگے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتانا اور سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔